الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء وقال الله تبارك وتعالى واتبع سبيل من أناب إلي وقال الله تبارك وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية فرب حامل فقه غير فقيه وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت قرآن مجید کی مختلف آیات کا کچھ حصہ تلاوت کیا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے میرا دل یہ چاہتا ہے کہ ہر مرتبہ جب بھی بیان کروں کوئی اصلاحی بیان ہو گناہوں سے بچنے کی ترغیب ہو والدین کے حقوق رشتہ داری جوڑنا نماز کی اہمیت صدقات و خیرات کی اہمیت وہ موضوعات جس میں عوام کو فائدہ ہے اور مثبت سوچ پیدا ہوتی ہے فروعی مسائل جن میں فقہاء کرام کا اختلاف رہا ہے دل یہ چاہتا ہے کہ ان کو عوام کے سامنے نہ چھیڑا جائے جو جس طرح سے چل رہا ہے اس کو چلنے دیا جائے اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت بڑے بڑے مسائل اتنے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے مسائل میں اگر پڑ گئے تو بڑوں سے بڑے مسائل سے لہر ہو جائیں گے بڑے بڑے مسائل کے آئیں لوگ سود کھا رہے ہیں زنا کر رہے ہیں شراب پی رہے ہیں والدین کو ستا رہے ہیں عورتیں پردہ نہیں کر رہی لوگ نماز نہیں پڑھ رہے لیکن وہی بات ہے پہلے بھی کئی دفعہ بتا چکا ہوں کمبل کو میں تو چھوڑوں مگر کمبل مجھے نہیں چھوڑتا وہ ایک آدمی کو دریا میں کمبل نظر آیا دریا کی موجیں بڑی تیز تھیں اس کو خیال ہوا کہ میں جا کے اس کمبل کو پکڑتا ہوں نکال کے لے آتا ہوں کسی نے بتایا کہ چھوڑ اس لالچ کو دریا کی موجیں تیز ہیں مر مرانا جائے کہیں کہتا ہے نہیں بڑا قیمتی کمبل لگ رہا ہے دیکھنے سے وہ اصل میں کمبل نہیں تھا ریچھ تھا سر اندر کر کے جا رہا تھا یہ بھاگا بھاگا گیا تیرتا ہوا اس کمبل کو جا کے جب پکڑا ہے تو کمبل نے اس کو پکڑ لیا ریچھ نے پکڑ لیا اس کو اب کشتی ہو رہی ہے پانی میں ریچھ کے ساتھ دور کھڑے ہوئے لوگ یہ تماشا دیکھ رہے ہیں ان کو نہیں پتا کہ یہ ماجرا کیا ہے وہ کہہ رہے ہیں عجیب بات ہے کمبل سے لپٹ رہا ہے تو کسی نے آواز دی کہ بھائی اگر تیرے سے یہ کمبل نہیں نکالا جا رہا تو کمبل کو چھوڑ کے آ جا چھوڑ دے اپنی جان بچا تو جواب میں کہتا ہے کہ بھائی میں کمبل کو چھوڑوں مگر کمبل مجھے نہیں چھوڑتا مسئلہ کچھ اور ہو گیا کمبل نے پکڑ لیا ہے مجھے
میرا دل نہیں چاہتا میں یہ رفع الیدین کے مسائل چھیڑوں منبر پہ بیٹھ کے. فرقواریت فرقوں کے نام لے لے کے رد کروں, لیکن وہی بات ہے کہ لوگ مجبور کرتے ہیں, مجبور کرتے ہیں. نہ بولو تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مولوی صاحبان بیچارے بالکل فارغ ہوتے ہیں. ایسے ہی کچھ لوگوں سے واسطہ پڑا ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ ہماری صلاحیتیں اس کام میں صرف ہوں. گناہ انشاءاللہ اس انہی کے کندھوں پر ہوگا جو اہم موضوعات سے ہٹا کے ہمیں ان باتوں کی طرف لاتے ہیں. یہ باتیں بذات خود تو اہم نہیں ہیں. آپ کہیں گے جب اہم نہیں ہے تو میں کیوں کر رہا ہوں پھر یہ باتیں, لیکن جب یہ باتیں چھیڑ دی جاتی ہیں, کتنا برپا کر دیا جاتا ہے, تو پھر وہ باتیں اہم بن جاتی ہیں, ان پہ بولنا پڑتا ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک صاحب کا فون آیا کہ ہمارے محلے میں چار پانچ غیر مقلدین ہیں, مسلک اہل حدیث کا نام تو سنا ہوگا آپ حضرات نے, چار پانچ لوگ ہیں, انہوں نے علاقے میں ایک ایک کے پاس جا کے, جیسے تبلیغ والے جاتے ہیں نا دروازہ کھٹکھٹا کے, تو یہ دین ہمارے اندر آ جائے, ساری دنیا میں آ جائے, اس کے لیے فکر کرو. تو ان چار پانچ حضرات نے اس قدر فتنہ مچایا ہے. ان کی دعوت کیا ہے کہ تمہاری جو نماز ہے وہ بخاری کے خلاف ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز کا طریقہ کچھ اور ہے, اور تم اپنے مولویوں کے پیچھے چلتے ہو, اور مولوی امام ابو حنیفہ کے پیچھے چلتے ہیں, اور تمہاری جو نماز کا طریقہ ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے خلاف. اب ایک آدمی جو ہمیشہ سے ایک طریقہ اس میں دیکھا ہو, پڑھتا آ رہا ہو, یقیناً وہ ہل جاتا ہے. پھر حدیثیں بھی دکھا دیں گے بخاری کی, دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو رکوع میں جاتے ہوئے کانوں تک ہاتھ اٹھایا کرتے تھے, رکوع سے اٹھتے ہوئے بھی اٹھاتے تھے, تم نہیں اٹھاتے. کیوں؟ کیونکہ باپ دادا کی اندھی تقلید کرتے ہو, محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی نماز نہیں پڑھتے. اب اسے اس عمل سے ایک آدمی کے دل میں نماز کا شوق پیدا ہو یا نہ ہو, کم از کم اتنا دھچکا تو اس کو لگتا ہے کہ میں جو آج تک کرتا رہا ہوں وہ گھاس کھاتا رہا ہوں, عبادت نہیں کرتا رہا, اور ہمارے علماء نے بھی ہمیں گھاس کھلائی ہے, یہ پتہ نہیں ہمیں کیا بتاتے رہے ہیں آج تک. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات, آ رہی ہے بھائی؟ تھوڑا سا خوش قسم کا موضوع ہے, لیکن جو بیچارے اس آزمائش میں مبتلا ہیں ان کے لیے یہ موضوع بہت اہم ہے. یہ اس 15ویں صدی کی بدعت ہے کہ نماز کے وہ طریقے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں چلتے ہوئے آ رہے ہیں آج تک, اور علماء ان میں سے ہر طریقے کو درست قرار دیتے آئے ہیں, یہ بھی درست وہ بھی درست. یہ 15ویں صدی کی بدعت ہے کہ آج لوگ, کچھ لوگ فروعی مسائل عوام کے سامنے بیان کرتے ہیں اور ان کو اپنے علماء سے ورغلاتے ہیں. مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمارے مسلک میں داخل ہو جاؤ, دعویٰ یہ ہوتا ہے کہ ہم مسلک پرستی کے خلاف ہیں. دعویٰ کیا ہوتا ہے؟ اسلام میں مسلک پرستی نہیں ہے, مگر مقصد کیا ہوتا ہے؟ ہمارے مسلک میں داخل ہو جاؤ, اسی طرح رجسٹریشن کروا لو جیسے ہم نے کروائی دی. یہ مسلک پرستی نہیں تو اور کیا ہے؟ ایک جماعت المسلمین کے ساتھی ہیں جنہوں نے میرا دماغ خراب کیا ہوا ہے, میسج بھیج بھیج. میں سوچتا ہوں جب میرے پاس اتنے میسج آ رہے ہیں تو عام لوگوں کے پاس کتنے میسج بھیجتے ہوں گے. نہیں یاری بات سمجھ, میرا خیال کبھی نام سنا جماعت المسلمین والوں؟ سنا ہی ہوگا اکثر لوگوں. آج میں بیان کروں گا کہ
بہت سے لوگ جو فرقواریت کی دعوت دے رہے ہیں، فرقواریت کی دعوت دے رہے ہیں، ہیں وہ سارے کے سارے فرقہ پرست، امت کو توڑنا ان کا مقصد ہے، لیکن ان میں چند باتیں مشترک ہیں، ان میں چند باتیں مشترک ہیں۔ تو آپ کو ایسا کوئی بھی آدمی نظر آئے اور اس میں یہ علامات پائی جائیں تو آپ سمجھ لیں کہ یہ اتحاد کے نام پہ امت کا بیڑا غرق کر رہا ہے، نام اتحاد کا اور کام امت کو بولیے بھائی توڑنے کا۔ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب دیکھیے جماعت المسلمین والوں نے نام کتنا پیارا رکھا کہ ہمارا مسلک نہ حنفی نہ شافی نہ دیوبندی نہ بریلوی نہ اہل حدیث، ہم کیا ہیں؟ جماعت المسلمین۔ اور پھر دلیل یہ دیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب فرقواریت کا دور ہو تو جماعت المسلمین اور اس کے امام کو لازم پکڑنا۔ کہیں نہیں لکھا کہ کسی دیوبندی کے پیچھے چلنا یا تبلیغیوں کے پیچھے چلنا یا امام حنیفہ کو فالو کرنا حنفی بن جانا یا امام شافی کو فالو کر کے امام شافی بن جانا۔ کہاں جانا؟ جماعت المسلمین اور اس کے امام۔ لوگ پھر مجھے کہتے ہیں کہ آپ کا لب و لہجہ کافی سخت ہو جاتا ہے، بتاؤ اس سے بڑی کوئی حماقت ہو سکتی ہے کہ پندرہویں صدی میں اپنی بنائی ہوئی اور گڑھی ہوئی جماعت جس کا 1400 سال میں کوئی ثبوت نہیں ملتا، اس جماعت کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت المسلمین قرار دینا جو 15ویں صدی میں بنائی جا رہی ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد یہ نہیں تھا کہ اس تنظیم میں شامل ہو جانا جس کا نام جماعت المسلمین ہے، یہ مقصد نہیں تھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد تھا مسلمانوں کی جماعت سے وابستہ رہنا، کوئی الگ فرقہ نہ بنانا۔ جس احمق میں اتنی عقل نہ ہو حدیث کو سمجھنے میں، ہم ابو حنیفہ کو چھوڑ کے اس احمق کے پیچھے چلیں، اس کی اتباع کریں۔ نہیں یاری، میرا خیال ہے جماعت المسلمین کا مطلب یہ نہیں کوئی فرقہ جس کا نام جماعت المسلمین ہوگا، جماعت المسلمین مسلمانوں کی، بولو بھائی، جماعت۔ مطلب یہ تھا کہ مسلمانوں کی جماعت اور ان کا امیر، اور امیر سے مراد ہے مسلمانوں کا خلیفہ، خلافت جس نے قائم کی ہو، تو اس کو چھوڑنا نہیں اور اس کے خلاف بغاوت نہ کرنا۔ بغاوت حرام ہے اسلام میں، خلیفہ وقت کے خلاف۔ انہوں نے کیا کیا؟ مسلمانوں سے الگ بھی ہوئے، مسلمانوں سے جب ایک فرقہ نیا بنایا اور تمام مسلمانوں کو گمراہ سمجھنا شروع کر دیا، سعودی عرب کے علماء بھی گمراہ، ہندوستان کے علماء بھی گمراہ، پاکستان کے علماء بھی گمراہ، چین میں رہنے والے عالم، جو بھی جماعت المسلمین میں نہیں ہے وہ گویا کہ اس حدیث کے مطابق جہنمی ہے۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب آپ مسلمانوں کی جماعت سے علیحدہ ہو گئے تو اس حدیث کا مصداق آپ ہوئے کہ آپ نے مسلمانوں کی جماعت کو چھوڑ کے الگ فرقہ بنایا، اور من شذ عن جماعت المسلمین شذ فی النار، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسلمانوں کی جماعت سے علیحدہ ہوا اس کو علیحدہ کر کے جہنم میں ڈالا جائے گا۔ علیحدہ ہو گئے، ہونا تو یہ چاہیے تھا یہ حدیثیں اپنے اوپر فٹ کرتے کہ ہم چونکہ مسلمانوں سے علیحدہ ہو گئے لہذا علیحدہ کر کے ہمیں جہنم میں ڈالا جائے گا، مگر کمال یہ کیا کہ اس علیحدہ ہونے والی جماعت کا نام جماعت المسلمین رکھ لیا۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی چور اپنا نام پولیس خان رکھ لے، کوئی ڈاکو اپنا نام پولیس رکھ لے، نام سے تھوڑی پتا چلے گا یہ چور ہے یا ڈاکو ہے، پولیس ہے یا ڈاکو ہے، کام سے پتا چلتا ہے کہ یہ پولیس ہے یا پولیس والے کام کر رہا ہے، ڈیوٹی انجام دے رہا ہے تو یہ پولیس ہے، اور اگر کام چوروں والے ڈاکوؤں والے تو پولیس خان نام رکھنے سے پولیس والوں کی فہرست میں شامل، بولو بھائی، نہیں ہو جاتا۔ جماعت المسلمین میرا خیال ہے 25-30 سال پہلے بنی تھی، لیکن ان کے خلاف بولنا میں نے پچھلے سال سے شروع کیا ہے۔ کیوں نہیں بولتا تھا؟ اس لیے کہ
لوگوں کو مثبت باتیں بتاؤ منفی نہ بتاؤ، لیکن ان حضرات نے خود ہی ہمیں چھیڑ چھیڑ کے عوام کے پاس جا جا کے ورغلا کے، اور کمال کی بات یہ کہ پھیلتے بھی جا رہے ہیں. حیرت اس پر ہوتی ہے کہ پھیل کیسے رہے ہیں. یہ جہالت کی علامت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت میں اللہ علم کو کتابوں سے نہیں اٹھائیں گے، علماء کو اٹھا لیں گے. اصحاب علم کی کمی ہے جس کی وجہ سے جہالت کو لوگ زیادہ جلدی قبول کر لیتے ہیں. حدیث میں آتا ہے صحیح بخاری کی حدیث، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورتوں کو عیدگاہ میں لے کر آؤ، عورتوں کو عیدگاہ میں لاؤ اپنے ساتھ، تاکہ وہ دعوت المسلمین اور جماعت المسلمین میں شرکت کریں. کیا مطلب؟ مسلمانوں کی دعا میں اور مسلمانوں کی نماز میں. اس کا ترجمہ جماعت المسلمین والے ایک مولوی صاحب نے یہ کیا ہے کہ خواتین کو عیدگاہ میں لاؤ تاکہ وہ مسلمانوں کی دعا میں شرکت کریں اور جماعت المسلمین میں شرکت کریں. میرا غلط نہیں آ رہی بات؟ حالانکہ ہونا یہ چاہیے یا تو دونوں کا ترجمہ یوں کریں، دعوت المسلمین میں اور جماعت المسلمین میں شرکت کریں. وہاں تا تلس بڑھایا ہے جہاں دعا کا مسئلہ آیا، مسلمانوں کی دعا میں. یہاں یہ نہیں کہہ رہے مسلمانوں کی جماعت، بلکہ جماعت المسلمین میں، کیونکہ ان کے فرقے کا نام مسلمانوں کی جماعت نہیں ہے، جماعت المسلمین ہے. تو اپنے فرقے کو ثابت کرنے کے لیے ایک جگہ ترجمہ کچھ اور، دوسری جگہ ترجمہ کاکی کے ایک لفظ درمیان سے ہٹایا جا رہا ہے. تو میں آج آپ کو بتاؤں گا فرقہ پرستوں کی کچھ علامتیں ہیں، فرقہ پرستوں کی کچھ علامتیں. پہلی علامت فرقہ پرستوں کی یہ ہے کہ یہ قرآن اور حدیث کے نام پہ امت کو اتحاد کی دعوت دیتے ہیں، مگر ان کی جب قرآن سے مراد آدھا قرآن ہوتا ہے، پورا قرآن نہیں ہوتا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ مثلا یا واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، یہ آیت بہت پیش کی جاتی ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو اور آپس میں فرقوں میں نہ بٹو. ذرا توجہ سے سنیے گا، تھوڑا سا علمی قسم کا بیان ہے اور بفرا ہوا ہوں آج کافی، ٹھیک ہے؟ بفرا ہوا سمجھتے ہیں؟ چھیڑا گیا ہے ان کو، بار بار چھیڑا گیا ہے. ایک دفعہ چھیڑا ہوا ہوتا تو اتنا غصہ نہ ہوتا. تو یہ دلیل کیا پیش کرتے ہیں؟ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو اور آپس میں فرقوں میں نہ بٹو. اس آیت سے ثابت کرتے ہیں کہ اللہ کی رسی سے مراد قرآن ہے. قرآن اور حدیث کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقوں میں نہ بٹو، کہ حنفی کی نماز کسی اور طریقے سے، شافی کی نماز کسی اور طریقے سے، کوئی ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہا ہے، کوئی ہاتھ کھول کے نماز پڑھ رہا ہے، کوئی کہتا ہے خون نکلنے سے وضو ٹوٹتا ہے اور کوئی کہتا ہے خون نکلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا. یہ کیا فرقہ بندی ہے؟ اسلام تو ایک ہے. کوئی کہتا ہے امام کے پیچھے، امام شافعی کیا کہتے ہیں؟ امام کے پیچھے فاتحہ پڑھنا ضروری. اور ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں فاتحہ پڑھنا ضروری نہیں ہے. کون سا اسلام؟ پڑھنا بھی ضروری نہیں بھی ہے. ایک مذہب ہے اسلام میں، چار مذہب نہیں ہے. حنفی، شافی، مالکی، حنبلی، چار مذہب نہیں ہے. اسلام ایک مذہب کا نام. عوام بڑی متاثر ہوتی ہے ایسی باتوں سے کہ آج 15ویں صدی میں پتا چلا ہے کہ اسلام کتنے ہیں بھائی. اب تک تو لوگ گھاس کھاتے آ رہے تھے ہندوستان میں. 1000 سال جو ہندوستان میں حکومت رہی اور فقہ حنفی رائج رہا ہے، وہ سارا گھاس پھوس تھی، وہ اسلام نہیں تھا. سعودی عرب میں فقہ حنبلی قانونی طور پہ نافذ ہے، آج بھی قانون عدالت کا حصہ ہے، فقہ حنبلی کی کتابوں پہ فتویٰ دیا جاتا ہے. سعودی عرب میں بھی اسلام نہیں ہے، پتہ نہیں کیا نافذ ہے وہاں پہ. نہ مکہ میں اسلام، نہ مدینہ میں اسلام، نہ ہندوستان میں اسلام. اور جب
خلافت عثمانیہ تھی مسلمانوں کے پاس، 1920 میں تقریباً ختم ہوئی ہے، تو اکثر مسلمانوں میں جو قانون نافذ تھا وہ فقہ حنفی تھا، وہ بھی غلط. یہ کہتے ہیں یہ چوتھی صدی کی بدعت ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ چوتھی صدی سے پہلے تو دنیا میں اسلام تھا، چوتھی صدی کے بعد 1000 سال تک ختم ہو گیا اسلام ہمیشہ کے لیے. پھر کیماری میں کسی کو خیال آیا اور 15ویں صدی میں انہوں نے دوبارہ سے اسلام کو زندہ کیا ہے. ان کو احمقانہ باتیں نہیں کہیں گے تو اور کیا کہیں گے میرے بھائی؟ بتاؤ میرے بھائی، حماقت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ تو میں آج آپ کو تھوڑا سا یہ مسئلہ ڈیفائن کروں گا، قرآن حدیث کے نام پہ کیسے بیوقوف بنایا جا رہا ہے. تو دلیل کیا دیتے؟ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو اور آپس میں فرقوں میں نہ بٹو. یہ آیت کا ترجمہ ہی غلط ہے، ترجمہ ہی غلط کر رہے ہیں. یہاں ولا تفرقو کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فقہی مذاہب میں آپس میں تقسیم نہ ہو. لا تفرقو کا مطلب ایسا اختلاف کہ آپس میں دست و گریبان ہو جاؤ، بھائی بھائی بن کے رہو. بے شک تمہاری نمازیں مختلف ہوں مگر آپس میں لڑائی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے. اس آیت کا شان نزول بتاتا ہے کہ اس سے مراد آپس کے بغض و عداوت سے منع کیا گیا ہے. فروعی مسائل میں اختلاف کہ ایک کی نماز کسی اور طریقے سے، دوسرے کی کسی اور طریقے سے، اس کے بارے میں یہ اس آیت میں کوئی بیان ہے ہی نہیں. ورنہ یہ لازم آئے گا کہ صحابہ نے اس آیت پر عمل نہیں کیا تھا. سب سے پہلے تو صحابہ پہ الزام لازم آئے. دو قبیلوں میں باہم جنگ ہونے والی تھی جس پر یہ آیت نازل ہوئی ہے، لڑو نہیں آپس میں، بھائی بھائی بن کے رہو اور اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو جس میں آپس میں محبت سے رہنے کا حکم ہے. اور یہاں ایک صاحب میرے پاس ایک دفعہ آئے، کہنے لگے قرآن تو کہہ رہے اللہ کی رسی کو تھامو. آپ لوگ ادھر ادھر پتہ نہیں کہاں جا رہے ہیں، کوئی امام حنیفہ کے پیچھے لگا ہوا ہے، کوئی امام شافعی کے پیچھے لگا ہوا ہے. میں نے اس سے ایک بات کی، میں نے کہا اللہ پوری اللہ کی رسی کو تھامے یا آدھی؟ یہ جو قرآن میں آ رہا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، اس سے پوری پورا قرآن مراد ہے یا آدھا مراد ہے؟ کہنے لگے پورا. میں نے کہا پورے قرآن میں تو حدیث کی اتباع کا بھی حکم ہے، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ. پتا چلا جو حدیث کو نہیں تھامتا وہ قرآن کو بھی نہیں تھام. تو حدیث پہ چلنا بھی قرآن کے مطابق فرض ہوا یا نہیں ہوا؟ اور پھر حدیثوں سے پوری حدیث مراد ہے آدھی؟ میرے خیال میں انگلش میں بیان کر رہا ہوں، شاید آپ لوگ کی سمجھ میں نہیں آ رہا. بھائی آپ لوگ کچھ ہاں نہ کریں گے، کچھ سر ہلائیں گے تو مجھے پتا چلے گا کہ سمجھ میں آ رہی ہے بات. میں بتا رہا ہوں کہ فرقہ پرست لوگ کس طرح سے دھوکہ دیتے ہیں عوام کو قرآن حدیث کے نام پہ. کام فرقواریت پھیلانے والا کر رہے ہیں اور نام اتحاد کا، کہ قرآن حدیث کے نام پہ جمع کر رہے ہیں لوگوں کو، سب کی نمازیں ایک جیسی بنا رہے ہیں. تو میں نے کہا کہ پوری حدیث، کہنے لگے پوری حدیثوں پر. تو میں نے کہا پوری حدیثوں میں یہ بھی ہے کہ میری طرف سے جو کچھ سنو دوسرے تک پہنچاؤ. رب بحامل فقہ، اس لیے کہ بسا اوقات علم کی بات کو جاننے والا غیر فقیہ خود سمجھدار نہیں ہوتا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو پتہ یہ چلا کہ اللہ کے نبی نے اس امت کو دو حصوں میں تقسیم کیا ہے، ایک فقیہ اور ایک ناصر الدین البانی، مشہور مسلک اہل حدیث کے عالم ہیں، انہوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا. میں سند اس لیے بتا رہا ہوں آپ کو، حدیث پر فوراً کہتے ہیں ضعیف، فوراً کیا کہتے ہیں؟ ضعیف. تو یہ حدیث صحیح ہے. ناصر الدین البانی کا نام شاید آپ لوگوں نے نہ سنا ہو، جن کو جو بھگتے ہوئے ہیں انہوں نے بہت سنا ہوگا، صحیح ہے نا؟ تو انہوں نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. تو اللہ کے نبی نے امت کو کتنے حصوں میں تقسیم کیا؟ دو حصوں، بلکہ قرآن نے تقسیم کیا ہے. لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ يَسْتَنْبِطُونَهُ مِنْهُمْ. فرمایا کوئی جب خبر سنو تو آگے نقل نہ کر دو، اس کے اہل تک پہنچاؤ تاکہ جو استنباط کی صلاحیت رکھتے ہیں وہ اس کی حقیقت کو جان لیں. قرآن میں، قرآن اور حدیث میں دو طرح کے مسائل ہیں، دو طرح کی باتیں ہیں. ایک تو وہ جو بہت واضح ہیں، عقائد سے جن کا تعلق ہے، توحید کا عقیدہ بیان کیا گیا، رسالت کا عقیدہ بیان کیا گیا، واقعات ہیں، نماز کا حکم دیا گیا، زکوٰۃ کا حکم دیا گیا،
ان مسائل میں ان آیتوں کو سمجھنے کے لیے کسی فقیہ کی ضرورت نہیں ہے، ان میں کسی کی تقلید کسی کی اتباع نہیں ہوتی. اور بعض مسائل ایسے ہیں قرآن مجید میں احادیث میں بھی کہ ان میں حدیث کے اصل مفہوم کو سمجھنا ہر آدمی کے بس کی بات نہیں ہے، اس کے لیے کسی فقیہ کا انتخاب کرنا پڑتا ہے جو ماہر ہو اپنے فن کا، مسائل قرآن و حدیث سے مسائل کو کشید کرنا جانتا ہو، جنہیں فقہا کہا جاتا ہے فقیہ کہا جاتا ہے. تو اللہ کے نبی نے امت کو کتنے حصوں میں ڈیوائڈ کیا؟ ایک فقیہ اور ایک غیر فقیہ، اور بتا دیا کہ فقیہ جس میں یہ صلاحیت ہو وہ حدیث کا معنی زیادہ اچھا جانتا ہے غیر فقیہ سے. اس کی بہت ساری مثالیں ہیں، وقت کم ہے میں مثالیں نہیں دے رہا، بہت مثالیں ہیں اس کی، محدثین نے اعتراف کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس امت میں ہمیشہ سے ایک فقہا کا طبقہ الگ سے چلتا آ رہا ہے اور محدثین کا طبقہ الگ سے، اور محدثین بھی جب مسائل میں حوالہ دیتے ہیں تو فقہا کا دیتے ہیں کہ اس بارے میں فلاں کا یہ مذہب ہے فلاں کا، تاکہ ان کو پتا ہے کہ فقہا کی رائے کا اعتبار کیا جائے گا. امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ جب کوئی اختلافی مسئلہ ذکر کرتے ہیں تو اس اختلافی مسئلے کے بعد اس میں جو فقہا کی آ رہا ہے ان کو ذکر کرتے ہیں، یہ بتانے کے لیے کہ رائے کس کی معتبر ہوگی، فقیہ کی رائے. تو اب اس حدیث سے پتا چلا کہ ایک طبقہ وہ ہے جو حدیث کے ظاہری معنی کو سمجھتا ہے، ظاہری معنی کو لیتا ہے، اور ایک طبقہ وہ ہے جو حدیث کے جو غور و فکر کرتا ہے اور حدیث کے حقیقی مفہوم کو نکالتے ہیں. آپ ہر آدمی کو کہہ رہے ہیں حدیث میں جیسے آیا عمل کرتے چلے جاؤ، چاہے وہ فروعی مسائل کا معاملہ ہو، اس کا مطلب آپ نے امت میں فقیہ اور غیر فقیہ کی تقسیم ختم کر دی، اور ختم کرنے کا مطلب آپ نے پوری حدیثوں پر عمل نہیں کیا، آدھی حدیثوں پر، اور جو آدھی حدیث پر عمل کرے وہ پورے قرآن پر بھی عمل نہیں کر رہا، قرآن نے تو پوری حدیثوں پر عمل کرنے کو کہا ہے. دوسری بات، اللہ نے جو ہمیں حکم دیا قرآن کو مضبوطی سے تھامو، تو اس سے مراد ہے پورا قرآن اور پھر پوری حدیثیں. تو پوری حدیثوں میں بنو قریظہ کا واقعہ بھی ہے، صحابہ کرام میں ایک مسئلے میں اختلاف ہوا، فروعی مسئلہ تھا، ایک بالکل متضاد اختلاف ہوا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ تم میں سے جب تک کوئی بنو قریظہ نہ پہنچ جائے راستے میں عصر کی نماز نہ پڑھے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو روانہ فرمایا اور حکم دیا کہ جب تک بنو قریظہ نہ پہنچ جاؤ عصر کی نماز نہ پڑھنا. راستے میں عصر قضا ہونے لگی، اب صحابہ میں اختلاف ہو گیا. صحابہ میں کیا ہو گیا بولیے بھائی؟ اختلاف. بعض حضرات کا خیال یہ تھا کہ اللہ کے نبی عالم الغیب نہیں ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ خیال ہوگا کہ ہم عصر تک بنو قریظہ پہنچ جائیں گے، مقام پہ پہنچ کے پڑھیں گے، لیکن چونکہ عالم الغیب نہیں ہے اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے اس بارے میں خطا ہو گئی. لہذا شریعت کا جو اصل قانون ہے، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، درمیانی نماز کی حفاظت کرو، وہ قانون تبدیل نہیں ہوگا، لہذا انہوں نے عصر کی نماز پڑھ لی. ایک فریق کا کہنا یہ تھا کہ جس قرآن میں عصر کی نماز کا حکم ہے، اس کا مفہوم بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے، کہ جس قرآن میں عصر کی نماز کی حفاظت ہے اسی قرآن میں نبی کی اطاعت کا بھی حکم ہے، اور نبی نے ہمیں عصر کی نماز پڑھنے سے منع کیا، اس میں کوئی قید نہیں تھی کہ وہاں پہنچ جاؤ یا نہ پہنچ پاؤ، بہرحال نبی نے حکم دیا ہے. صحابہ کے سامنے قرآن اور حدیث کے دلائل میں تعارض آ گیا، تعارض ٹکراؤ آ گیا. ہم جب کہتے ہیں نا کہ ایک مجتہد کی ایک رائے دوسری کی دوسری رائے، اس لیے کہ اس کے سامنے قرآن حدیث اور دلائل میں ٹکراؤ ہوتا ہے، تو فرقہ پرست لوگ چیخ دیتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول میں ٹکراؤ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہو سکتا ہے بھائی، حقیقت میں نہیں ہوتا، ہمارے خیال کے مطابق ہو رہا ہوتا ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتا ہوتا اس آیت کا حقیقی مفہوم کیا ہے اور اس حدیث کا حقیقی مفہوم کیا ہے. ہماری ناقص علم کی وجہ سے ٹکراؤ ہوتا ہے.
صحابہ کرام کے ہاں بھی دلائل مختلف قسم کے تھے. قرآن کہہ رہا ہے سر کی حفاظت کرو, نبی کیا کہہ رہے ہیں سر بنو قریظہ پہنچ کے نہ پڑھو. تو جن صحابہ نے قرآن پر عمل کیا انہوں نے حدیث میں تاویل کی. یہ لوگ کہتے ہیں یہ لوگ حدیث میں تاویل کر دیتے ہیں, رفع الیدین کی حدیث میں تاویل کر دی, کافر ہو گئے. تاویلات کس نے کی ہیں؟ صحابہ نے بھی کی ہیں تاویل دوسرے دلائل کے مقابلے میں. تاویل یہ کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حکم تھا نا کہ بنو قریظہ پہنچ کے نماز پڑھو, وہ عام نہیں ہے, وہ خاص ہے اس صورت کے ساتھ کہ اگر بنو قریظہ پہنچنے کا یقین بھی ہو جائے. اور یہ تاویل, یہ رائے جو صحابہ نے قائم کی, یہ دلیل کی بنیاد پہ قائم کی ہے. لہذا اختلاف ہوا, ایک فریق نے نماز قضا کر دی, دوسرے نے نماز پڑھ لی. متضاد اختلاف تھا یا نہیں تھا؟ یہ لوگ کہتے ہیں نا امام شافعی کہتے ہیں فاتحہ پڑھو, ابو حنیفہ کہتے ہیں نہیں پڑھو. متضاد باتیں, دو متضاد چیز, اپوزٹ چیز. ایک اسلام کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے ہو سکتا ہے جیسے جو صحابہ کا ہو. نہیں آئی بات سمجھ؟ جب یہ دونوں فریق, ایک کی رائے تھی نماز پڑھنا فرض, دوسرے کی رائے تھی نماز چھوڑنا فرض, ایسا اختلاف ہوا صحابہ میں, مگر اس اختلاف کا مقصد اللہ رسول کی مخالفت نہیں تھی. دلائل میں تعارض ہو گیا تو ترجیح میں رائے کا اختلاف ہو گیا. کس دلیل کو ترجیح دی جائے؟ جب یہ دونوں جماعتیں نبی علیہ السلام کے پاس واپس پہنچی ہیں, کیونکہ اسلام قیامت تک رہنے کے لیے آیا, قیامت تک اصول اور ضوابط بیان کرنے کے لیے آیا, لہذا اللہ نے اپنے نبی کی زبان اس کو خاموش رکھے. یاد رکھیں, نبی علیہ السلام جب کسی واقعے کو دیکھ کے خاموش رہ جائے تو علماء کہتے ہیں آپ کے خاموشی اس بات کے درست ہونے کی دلیل ہے. کیونکہ نبی علیہ السلام والسلام کو لتبین للناس قرآن کی تفسیر بنا کے بھیجا گیا ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے بیان کریں. بلغ ما انزل الیک من ربک, جو کچھ نازل ہو رہا اس کو بیان کریں. اگر آپ نے بیان نہیں کیا فما بلغت رسالتا, تو آپ نے اللہ کی رسالت کا حق ادا نہیں کیا. یہ قرآن کہہ رہا ہے. تو نبی خاموش ہو جائیں اس کی علامت ہے کہ یہاں بیان کرنے کی حاجت نہیں. ایسے ہی ٹھیک ہے. دونوں فریق نبی علیہ السلام کے پاس آئے, آپ علیہ السلام نے کسی کے عمل کو بھی غلط قرار بولو بھائی نہیں دیا, اور بزبان حال قیامت تک آنے والے انسانوں کو, مسلمانوں کو اصول بیان کر دیا کہ میری امت کے دو گروہوں میں اگر کبھی کسی مسئلے میں حلال و حرام کا بھی اختلاف ہو جائے, اور اختلاف اس بنیاد پر ہو, دلائل دونوں کے پاس ہوں, ترجیح کے طریقے میں اختلاف ہو جائے کہ کس وقت بخاری کو ترجیح دی جائے گی اور کس وقت ابو داؤد کی حدیث کو ترجیح دی جائے گی, کس وقت قرآن کی آیت کو ترجیح دی جائے گی, کس وقت جو ہے نا حدیث کو ترجیح دی جائے گی, کس وقت قرآن کی آیت میں تعویل کی جائے گی, حدیث کو عام رکھا جائے گا, کس وقت حدیث میں تعویل کی جائے گی, قرآن کو عام رکھا جائے گا, تو اس بنیاد پہ جو رائے بھی سامنے آئے وہ رائے 100% عین اسلام ہوگی, اور اس میں سے کسی کو غلط قرار دینے والا, اسے اس کی نمازوں کو غلط قرار دینے والا, چاہے کتنا اتحاد کا لیبل لگا کے یہ کام کرے, مگر وہ فرقہ پرست ہوگا, اللہ رسول کی تعلیمات سے غافل ہوگا, دعوت قرآن کی طرف دے رہا ہے مگر آدھے قرآن کو مانتا ہوگا, آدھے قرآن کو نہیں مانتا ہوگا. نہیں یاری بات سمجھ میں آئی؟ تو یہ جو حضرات فقہا کا حنفی شافعی کا اختلاف ہوا ہے, یہ اختلاف دلائل میں تعارض کی بنیاد پہ ہوا ہے. ایک اور صاحب کہنے لگے, یہ بات یاد رکھیں, یہ میرے پاس نہیں پھٹکتے کبھی, عوام کو بیوقوف بناتے رہیں گے دور دور سے, تمہاری نہیں ہوتی, تمہاری والی ہوگی, اس کی صحیح ہے, قرآن حدیث مطابق ہے, اس کی نہیں ہوئی. جب میں کہتا ہوں آؤ ذرا بیٹھ کے محبت کی باتیں کر لیتے ہیں, ایک صاحب کو میں نے بنایا جماعت البصرین والوں کو, آؤ بھائی میرے پاس آ کے, میں ایس ایم ایس, میرے پاس فالتو ٹائم نہیں, کیونکہ آپ کا تو دنیا میں ایک ہی کام ہے, لوگوں کی نمازوں کو کہنا نہیں ہوتی تمہاری, ہمارے دنیا میں اور بھی بہت سارے کام ہیں. آئی بات سمجھ؟ اور بھی غم ہیں زمانے میں محبت کے سوا, شاعر نے کہا ہے, عاشقوں کو تو ایک ہی غم ہوتا ہے, محبت محبت شعر و شاعری میں کرتے ہیں, تو شاعر نے بڑی پیاری بات کی, اور بھی غم ہیں زمانے میں محبت کے, وہ شاعروں کو تنبیہ کر رہا ہے, کبھی کسی اور موضوع پر بھی شعر و شاعری کر دیا کرو. تو میں نے بلایا, آتے نہیں, مجھے کہہ رہے تھے کہ ہمارا ایک اجتماع ہونے والا ہے اس میں تشریف لائیں. میں نے کہا میں کیوں آؤں تمہارے اجتماع میں, میں کیوں آؤں بھائی, اسٹیج پہ مجھے بیان دو تو ضرور آؤں گا انشاءاللہ, قرآن حدیث کی روشنی میں بیان کروں, لوڈ شیڈنگ کے باوجود روشنی کس کی ہوگی؟ قرآن حدیث. ایک اور صاحب کہنے لگے قرآن مجید میں آتا ہے,
یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم، اے ایمان والو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرو، اول الامر یعنی علماء کی، خلفاء کی اطاعت کرو. فان تنازعتم فی شیء، اگر تمہارا کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے، فردوہ الی اللہ والرسول، تو اس کو اللہ رسول کی طرف لوٹاؤ. یہ کہیں نہیں لکھا کہ اس کو امام حنیفہ کی طرف لوٹاؤ یا امام شافعی کی طرف لوٹاؤ. اور تم لوگ کیا کرتے ہو، امام حنیفہ نے یہ لکھا تو میں اس کے پیچھے جاؤں گا، وہ کہتا ہے امام شافعی نے یہ کہا تو میں اس کے پیچھے جاؤں گا. یہ بھی نہیں قرآن کہہ رہا اپنے مولویوں کی طرف لوٹاؤ. مولوی کیا کہتے ہیں، کہاں لوٹاؤ؟ قرآن حدیث. تو یہ حدیث ہے جس میں رفع الیدین لکھا ہوا ہے. یہاں بھی ایک بات یاد رکھیں، ایک صاحب سے میری بات چیت ہو رہی تھی، وہ تو نہیں آیا، میں خود چلا گیا تھا ان کے پاس محبت کی باتیں کرنے کے لیے. انہوں نے بہت فتنہ مچایا تھا ہماری مسجد میں، کئی لوگوں کو، نمازیوں کو کاٹ دیا تھا. بڑے پروفیسر صاحب تھے ماشاءاللہ، داڑھی ان کی اتنی لمبی، قرآن حدیث کے عین مطابق ان کے خیال میں. تو مجھے کہنے لگے قرآن کہہ رہے کہ اللہ رسول کی طرف لوٹاؤ. میں نے کہا ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے. میں نے کہا اگر ہم اللہ رسول کی طرف لوٹائیں اور پھر بھی اختلاف باقی رہے، پھر کیا کریں گے؟ قرآن کہہ رہا ہے اگر تمہارا اختلاف ہو جائے تو کہاں لوٹاؤ؟ اللہ اس کے رسول کی طرف. امام حنیفہ کی طرف، شافی کی طرف نہیں لوٹاؤ. تو میں نے کہا لوٹا دیا، اگر اتفاق ہو گیا تو ٹھیک ہے، کوئی اختلاف ختم ہو گیا تو ٹھیک ہے، نہیں ہوا پھر کیا کریں گے؟ اس نے کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا اختلاف ختم ہو جائے. میں نے کہا چلے، ہمارا آپ کا ایک دعویٰ یہ ہے کہ ہم اگر قرآن حدیث کی طرف لوٹائیں تو اختلاف نہیں رہے گا، آپ کا دعویٰ یہ. میرا دعویٰ یہ کہ پھر بھی باقی رہ سکتا ہے اختلاف. تو ہمارا یہ کہ مسئلے میں اختلاف ہوا، ہم اس کو قرآن حدیث کی طرف لوٹاتے ہیں اور حل کرتے ہیں. قرآن حدیث میں اس بارے میں کیا لکھا؟ نہیں سمجھے میرا خیال ہے بات آپ کی، ذرا ٹیکنیکل قسم کی باتیں ہوتی ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑا سا ٹیکنیکل قسم کا ذہن ہونا چاہیے. میں نے کہا میرا دعویٰ یہ ہے کہ قرآن حدیث کی طرف لوٹانے کے باوجود بھی بسا اوقات اختلاف باقی رہتا ہے، اور آپ کہہ رہے ہو اختلاف ختم ہو جائے گا. اس مسئلے پہ ہمارا اختلاف ہے، اس اصول پہ، اس اختلاف کو قرآن حدیث پہ لوٹاتے ہیں. تو میں نے بنو قریظہ والی حدیث سنائی، ان کو حدیث کی طرف لوٹایا ہم نے. صحابہ میں اختلاف ہوا نا، اور صحابہ نے قرآن حدیث ہی کی طرف لوٹایا، پھر بھی اختلاف باقی رہا. تو اور نبی نے اس اختلاف کو باقی رکھا، دونوں کو برحق قرار دیا. تو پتہ یہ چلا میرے بھائی کہ اگر قرآن حدیث کی طرف لوٹانے کے بعد اختلاف باقی رہے تو پھر وہ اختلاف قابل مذمت نہیں ہے، برا نہیں ہے. پھر آپس میں دست و گریبان ہونا، دوسرے کی نماز کو غلط قرار دے کر صرف اپنی والی کو صحیح قرار دینا، یہ وہ اختلاف ہے جس سے قرآن اور حدیث نے روکا ہے. اور پھر میں نے اس سے کہا کہ محترم یہ بات آپ کو اگر معلوم ہے تو امام ابو حنیفہ کو آپ سے زیادہ معلوم تھی کہ جب ہمارا اختلاف ہوگا تو ہم نے کہاں لوٹانا ہے. میں نے کہا امام ابو حنیفہ، امام شافعی، مالک، احمد بن حنبل، ان حضرات میں یا ان کے دور کے فقہا میں جب اختلاف ہوا تو انہوں نے قرآن حدیث کی طرف لوٹایا ہے، تورات انجیل کی طرف نہیں لوٹایا. لوٹانے کے بعد بہت سے مسائل میں اتفاق ہو گیا، بہت سے مسائل میں. امام ابو حنیفہ کے نزدیک فجر کی دو فرض ہیں، امام مالک کے ہاں فجر کے دو فرض ہیں، امام شافعی کے ہاں فجر کے دو فرض ہیں، امام احمد بن حنبل کے ہاں فجر کے دو فرض ہیں، ایک رکعت میں سب کے ہاں دو سجدے، ایک رکعت میں ایک رکوع. بہت سارے مسائل ہیں جن میں اختلاف نہیں ہے. ظہر کی چار رکعتیں سب کے ہاں، عصر کی سب کے ہاں چار رکعتیں، مغرب کی سب کے ہاں بولو بھائی تین رکعتیں، حرم میں بھی تین ہی ہوں گی مغرب کی، انڈونیشیا میں بھی تین ہوں گی، ملیشیا میں بھی تین ہوں گی، پاکستان میں بھی تین ہوں گی. اس لیے کہ جب قرآن حدیث کے نام لوٹایا تو لاکھوں مسائل میں اختلاف ختم ہو گیا اور وہ مسئلے اتفاقی بن گئے، اور بہت سے مسائل ایسے بھی جن میں اتفاق نہیں ہوا. تو اب جن میں اتفاق نہیں ہوا ان کو دوبارہ قرآن حدیث کی طرف لوٹا کر اتحاد نہیں ہو سکتا، ان کو ایسے ہی باقی رکھنا پڑے گا ایز اٹ از، جیسے وہ ہیں. اور کرنا یہ پڑے گا کہ جو جس پہ چل رہا ہے اس کو چلنے دیا جائے، اور اس کو دوسرے مفید کاموں میں، دوسرے کاموں کی طرف اس کو جو ہے وہ پھیرا جائے، اہم کاموں کی طرف. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو کسی نے آ کے بتایا کہ حضرت معاویہ ایک رکعت بتر پڑھتے ہیں. عبداللہ بن عباس کا مذہب تھا تین رکعت بتر ہیں، کسی نے آ کے بتایا وہ تو ایک پڑھتے ہیں. تو عبداللہ بن عباس نے فرمایا دعہ فانہ فقیہ، اس کو اپنے حال پہ چھوڑ دو، وہ کیا ہے؟ فقیہ ہے. امام احمد بن حنبل نے ایک حدیث بیان کی، المتوائیان بالخیار ما لم يتفرقا، اس حدیث کی تشریح میں وقت لگے گا،
میں صرف عربی الفاظ نقل کرتا ہوں. اس سے امام احمد بن حنبل نے ایک مسئلہ بیان کیا. کسی نے شکایت کی کہ امام مالک تو اس حدیث کے خلاف فتویٰ دیتے ہیں. تو امام احمد بن حنبل نے یہ نہیں کہا کہ امام مالک کو کیا پتا حدیث کیا ہوتی ہے. امام مالک کو کیا پتا؟ امام احمد نے جواب دیا کہ اولہو، انہوں نے اس حدیث کی تاویل کی ہے، جو ظاہری مطلب سمجھ آ رہا ہے وہ مراد نہیں لیا، اس حدیث کا کوئی اور معنی مراد لیا ہے. مطلب عمل انہوں نے بھی حدیث پہ کیا، میں نے بھی کیا، لیکن حدیث کی تشریح میں رائے میں میرا ان سے اختلاف ہوا ہے. سمجھ میں نہیں، یہ اسلاف کا طرز عمل تھا. بہت سے لوگ اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں مگر یہ طرز عمل اختیار نہیں کرتے. نام لگا لیں گے بڑے اچھے اچھے لیبل، ایسے توحید المسلمین، صحیح ہے نا، جماعت المسلمین، نام ایسے پیارے پیارے. وہی کام دیکھو، سارے تفریق المسلمین کے کام ہو رہے ہیں، تفریق الفرقواریت المسلمین، ٹھیک ہے نا. رفع الیدین بھی انہی اختلافی مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے ہاں رفع الیدین کرنا سنت عمل ہے. ہمارے یہاں کتنے شافعی ہیں، ہماری مسجد میں موجود ہیں. آپ نے کبھی دیکھا میں نے کسی کو چھیڑا ہو جاتا؟ اور میں بچپن میں جس محلے میں رہا ہوں وہاں شافعی بہت تھے. 25 سال گزار دیے، آج تک کبھی مناظرے کی نوبت نہیں آئی. ایک ساتھ کھڑے ہو کے نماز پڑھتے تھے، وہ زور سے آمین کہتے ہیں، ہم آہستہ کہتے ہیں، کبھی دست و گریبان نہیں ہوئے. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، ان لوگوں کی اتباع کرو جو میرے راستے پر چل رہے ہیں. امام شافعی بھی اللہ کے راستے پر چل رہے تھے، لہذا کوئی ان کے پیچھے چل رہا ہے تو ہم سمجھتے ہیں اس کی بھی ہو جاتی ہے. اور امام حنیفہ بھی اللہ کے راستے پہ چلتے تھے، کوئی ان کے پیچھے چل رہا ہے ان کو فالو کر رہا ہے تو ہم سمجھتے ہیں اس کی بھی کیا ہو جاتی ہے، تو سمجھ رہے ہیں نا، اس کی بھی شادی نہیں ہو جاتی، نماز ہو جاتی ہے اس کی. لیکن جاہل آدمی براہ راست قرآن اور حدیث سے فروعی مسائل کا استنباط نہیں کر سکتا، اس کو کسی عالم کی اتباع کرنی پڑے گی. اس لیے میں کہتا ہوں جس نے رفع الیدین کرنا ہے وہ شافعی بن جائے، شافعی. یہاں ایک احمقانہ سوال لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ اللہ نے تمہارا نام حنفی شافعی نہیں رکھا، اللہ نے تو مسلمین رکھا ہے، وہ سماکم المسلمین. یاد رکھو اللہ نے مسلم ہمارا نام غیر مسلم کے مقابلے میں رکھا ہے، ہندو کافر عیسائی کے مقابلے میں رکھا ہے، کسی مسلمان کے مقابلے میں ہمارا نام مسلم، بولو بھائی، نہیں رکھا. ہم مسلم ہیں عیسائی کے مقابلے میں. شافعی کے مقابلے میں اپنے آپ کو مسلم کہنا، اس کا منہ چڑھانا ہے، وہ کہے گا تو مسلم ہے کیا، غیر مسلم ہو گیا. ان بیچاروں کو یہ نہیں پتا کہ اللہ نے یہ نام کس موقع پر کس کے لیے رکھا ہے. ہم پاکستانی ہیں امریکی اور ہندوستانی کے مقابلے میں، میں مہاجر ہوں پنجابی کے مقابلے میں. اگر میں پنجابی کے مقابلے میں اپنے آپ کو پاکستانی کہنا شروع کر دوں تو کہے گا کیا میں پاکستانی نہیں ہو گیا. حل نہیں آ رہی بات سمجھ. بار بار قرآن نے تمہارا نام مسلمین رکھا ہے، مسلمین رکھا ہے، مسلمین. غیر مسلمین کے مقابلے میں ہم مسلم ہیں. اگر مسلمان ایک ہی مسلک کے تحت رہتے، ایک مسلمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں لیکن وہ کوئی کسی عالم کی اتباع کر رہا ہے، کوئی دوسرے عالم کی اتباع کر رہا ہے، اور وہ اپنے آپ کو اس عالم کی طرف منسوب کرتا ہے تاکہ دوسرے عالم سے میرا فرق ہو جائے، تو اس کے لیے حنفی یا شافی نام ہی مناسب ہے، اس کے لیے جماعت المسلمین یا اہل حدیث بھی مناسب نہیں ہے. اس میں یہ ہوگا کہ وہ گویا حدیث پہ عمل نہیں کرتا، میں کر رہا ہوں، یہ منہ چڑھانے والی بات ہو جائے گی. باقی کوئی ہے اہل حدیث تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، رکھے، میں ایک بات کر رہا ہوں، صرف مثال دے رہا ہوں، میرا مقصد آپس میں لڑانا نہیں ہے. آئی بات سن، یہاں بہت ہر طرح کے لوگ آتے ہیں، میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ طرز عمل چھوڑ دیں. لفظ مذہب کا غلط استعمال کریں گے، بولیں گے اسلام میں 4 مذہب نہیں ہے، اسلام ایک مذہب ہے. یاد رکھو جب مذہب کی نسبت ابو حنیفہ یا شافعی کی طرف ہوتی ہے تو مذہب سے مراد رائے ہوتا ہے، دین نہیں ہوتا. عربی میں لفظ مذہب رائے کو کہتے ہیں. آپ کو محدثین کی جگہ جگہ عبارتیں ملیں گی کہ عبداللہ بن مسعود کا یہ مذہب ہے، حضرت عائشہ کا یہ مذہب. کیا مطلب حضرت عائشہ کا مذہب اسلام کے علاوہ کوئی اور تھا؟ عبداللہ بن مسعود کا مذہب کوئی اور تھا؟ وراثت کے مسائل میں علامہ نووی لکھتے ہیں زید ابن ثابت کا یہ مذہب ہے. کیا مطلب زید ابن ثابت کوئی اور دین پر عمل کر رہے تھے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ؟ تو وہاں مذہب کا مطلب کیا ہے؟ رائے. اور یہ رائے وہ رائے جو قرآن حدیث میں غور کر کے وجود میں آئی ہو. یہ بھی کہتے ہیں قرآن میں رائے پر عمل کرنے سے منع کیا ہے اور زن کی اتباع سے منع کیا ہے. تو قرآن میں جس رائے پر عمل کرنے سے منع کیا ہے وہ رائے جو قرآن حدیث کے غور کے نتیجے میں وجود میں نہ آئی ہو، ایسی اٹکل پچو والی رائے.
امام حنیفہ اگر کسی مسئلے پہ کوئی رائے قائم کرتی ہے تو وہ رائے برائے رائے نہیں ہوتی، وہ رائے قرآن حدیث میں غور کر کے وجود میں آئی ہوتی ہے. اور مذہب کی نسبت جب اسلام کی طرف ہوتی ہے تو اس سے مراد دین ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو وہ کہتے ہیں ہمارا مذہب اسلام ہے، کوئی اور مذہب حنفی شافی مذہب نہیں ہے. یہاں مذہب کا معنی کچھ اور ہے، وہاں معنی کچھ اور ہے، دونوں کو ملا دیا. آخر میں تھوڑا سا چھیڑ دوں آپ کو اور اتنی باتیں ہو گئی ہیں. بہت زیادہ جو مسئلہ اٹھایا جاتا ہے وہ رفع الیدین کا. بخاری میں لکھا ہوا ہے عبداللہ بن عمر رکوع میں جاتے ہوئے کانوں تک ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، اور رکوع سے اٹھتے ہوئے بھی کانوں تک ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، اور اللہ کے نبی کی طرف اس کو منسوب کرتے تھے. یاد رکھیے امام ابو حنیفہ نے جو رفع الیدین کو ترک کیا ہے وہ مضبوط دلائل کی بنیاد پہ کیا ہے. تھوڑی سی میں روشنی ڈالوں گا کہ ہم رفع الیدین کیوں نہیں کرتے. رفع الیدین تو سمجھتے ہیں، کیوں نہیں کرتے؟ بخاری کے حدیث کو ہم نے کیوں چھوڑا ہے؟ امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ نبی نے رفع الیدین کیا ہے. اگر ہم کہتے ہیں نبی نے رفع الیدین کیا ہی نہیں ہے، پھر تو یہ حدیثیں ہمارے خلاف حجت ہوتی ہیں کہ بھائی کیا تو ہے، بخاری تو تم بھی مانتے ہو ہم بھی مانتے ہیں، اس میں لکھا ہوا ہے. امام حنیفہ کا دعویٰ یہ کہ رفع الیدین منسوخ ہے. منسوخ آپ علیہ السلام کا جو آخری عمل تھا موت سے پہلے کا، وہ عمل یہ تھا کہ آپ صرف تکبیر تحریمہ کے وقت رفع الیدین کیا کرتے تھے. اس کی دلیل میں آپ کو دوں گا. بعض حضرات یہ کہتے ہیں کہ حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن 9 ہجری میں مسلمان ہوئے ہیں، اور وہ رفع الیدین کی حدیث ذکر کرتے ہیں. تو پتہ یہ چلا جو اتنی دیر سے مسلمان ہو رہے ہیں آخری تو نبی کا آخری عمل بیان کر رہے ہیں، اس سے پتہ چلتا ہے کہ رفع الیدین منسوخ نہیں ہے. اس کا جواب سنیے. علامہ مبارک پوری رحمہ اللہ تعالی مسلک اہل حدیث کے بہت بڑے عالم گزرے ہیں، غیر مقلد، انہوں نے یہ بات لکھی ہے. تحریر الکلام ان کی کتاب ہے، اس کے صفحہ نمبر 75 پہ، کہ کسی صحابی کا آخر عمر میں مسلمان ہونا یعنی آخری دور اسلام میں متاخر الاسلام ہونا، اس سے یہ دلیل پکڑنا کہ وہ جو حدیث بیان کر رہے ہیں وہ بھی آخری زمانے کی ہے، یہ دلیل بیان کرنا اصول حدیث سے اور اصول فقہ دونوں سے جاہل ہونے کی دلیل ہے. نہیں بات سمجھ، کوئی صحابی اگر دیر سے مسلمان ہوئے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ عمل بھی نبی کا آخری بتا رہے ہیں. ابراہیم نخعی رحمت اللہ علیہ کے سامنے وائل ابن حجر کی حدیث پیش کی گئی. ابراہیم نخعی کون ہے؟ جلیل القدر تابعی ہیں، اور امام بخاری آپ کا نام بڑے احترام سے اپنی بخاری میں لیتے ہیں، اور جگہ جگہ ان کے قول کو بطور دلیل اور تائید کے پیش بھی کرتے ہیں. امام ابراہیم نخعی کے سامنے حضرت وائل ابن حجر کی حدیث پیش کی گئی تو فرمایا کہ ایک دیہاتی صحابی، ان کو تو رفع الیدین کا پتہ چل گیا اور عبداللہ بن مسعود جیسے فقیہ کو پتا نہیں چلا، یہ کیسے ممکن ہے؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ رفع الیدین کے بغیر نماز پڑھا کرتے تھے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہاں پھر ایک یہ علمی بحث ہے نا، تو اشکال کے اشکال، پھر اشکال کا جواب، پھر جواب کا اشکال، پھر وہ پھر بحث شروع ہوئی. بعض لوگ اس پہ یہ اشکال کرتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھٹنوں کے درمیان ہاتھ رکھ کے رکوع کیا کرتے تھے، تطبیق جسے کہتے ہیں. کہتے ہیں جیسے آپ وہ نماز عبداللہ بن مسعود کی فالو نہیں کرتے تو رفع الیدین کیوں لیتے ہیں اسے، وہ یہ بات سے کیوں لیتے ہیں. یاد رکھیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے فقیہ تھے، جن کی میں ابھی تھوڑی سی آپ کو کچھ احادیث پیش کروں گا، اور ان کے بارے میں فقیہ کا کام ہوتا ہے ہمیشہ نبی کے آخری سے آخری عمل کو لینا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی کہ جب تک کسی چیز کے منسوخ ہونے کی 100% دلیل قائم نہ ہو جائے آپ اس عمل پہ باقی رہتے تھے. گھٹنوں میں ہاتھ رکھ کے رکوع کرنا یہ عمل منسوخ ہے، لیکن عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے اس کا منسوخ ہونا اتنے مضبوط دلائل سے ثابت نہیں ہوا. آپ دیکھ رہے تھے کہ سب رکوع میں گھٹنوں پہ ہاتھ رکھتے ہیں تو نبی کی وہ والی سنت کہیں ترک نہ ہو جائے، اس لیے آپ نے گھٹنوں کے درمیان ہاتھ رکھے ایسے یوں کر کے ہاتھوں کو ملا کے، جس کو تطبیق کہتے ہیں.
اس سے معلوم ہوتا ہے کہ رفع الیدین کا منسوخ ہونا اس سے بھی زیادہ مضبوط دلائل سے ثابت ہو چکا تھا، تبھی آپ نے ترک کر دیا اس کو. امام مالک رحمہ اللہ تعالی المدونۃ الکبریٰ مالکیہ کی سب سے مستند ترین کتاب ہے. امام مالک رحمہ اللہ تعالی کا اس میں قول مذکور ہے، امام مالک نے رفع الیدین کرنے کی حدیث موطأ میں ذکر کی، مگر ان کا قول کیا ہے؟ رفع الیدین نہ کرنا. کیوں؟ وہ دلیل یہ دیتے ہیں کہ میں نے اہل مدینہ کی نمازوں کو اس کے خلاف پایا ہے، اہل مدینہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ ان کا نہ کرنا اس عمل کے منسوخ ہونے کی، بولو بھائی، دلیل. تو امام مالک کو کیا کہو گے؟ وہ بھی بخاری کے منکر تھے، تو بخاری تو بعد میں آئی، تو اپنے ہاتھ سے کتاب لکھ رہے ہیں. آخری بات میں ایک سوال کیا، تو موضوع بہت طویل ہے، رفع الیدین کہیں چھیڑ دیا تو ایک گھنٹہ اسی میں لگے گا، اور بھی غم ہے زمانے میں، میں نے پہلے بتا دیا تھا محبت کے سوا، ٹھیک ہے نا. کسی نے بات چیت کرنی ہو، کوئی چھڑ رہا ہو کسی سے، تو میرے پاس آئے، انشاءاللہ اس موضوع پر بھی اس کو میں مطمئن کروں گا. ابھی ایک جو عام فہم بات عوام کے سامنے رکھنے کے لیے، یہ تو حدیث کی بات آتی نا، حدیث صحیح ہے یہ ضعیف ہے، یہ تو بخاری کی اور آپ ترمذی کی حدیث لے رہے ہو، یہ پھر ایک ٹیکنیکل بحث ہے، اس پہ پھر کسی وقت بیٹھ کے انشاءاللہ بات چیت کر لیں گے. موضوع بھی جمعہ ہے، بہت سے لوگ جن میں علمی ذوق نہیں وہ پریشان بھی ہوتے ہیں. ایک مختصر بات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ دیکھو، ہندوستان میں جو اسلام آیا نا، اس وقت صحابہ زندہ تھے، صحابہ کے دور میں اسلام ہندوستان میں آیا ہے. محمد بن قاسم نے سندھ فتح کیا ہے، اور مجاہدین اس وقت سندھ کے راستے سے ہندوستان میں داخل ہوئے ہیں، اور اس وقت بخاری دنیا میں، امام بخاری بھی پیدا نہیں ہوئے تھے، بخاری تو دور کی بات. تو میں ایک بات پوچھتا ہوں کہ وہ صرف تلواریں لے کر آئے تھے اپنے ساتھ، یا نماز اور روزے بھی لائے تھے؟ بولو بھائی، کیا لائے تھے اپنے ساتھ؟ صرف تلواریں لے کر آئے تھے لوٹ مار کے لیے، یا ان کا مقصد نماز اور روزے اور زکات کے نظام کو نافذ کرنا؟ ہندوستان میں جو مجاہدین آئے ہیں، ہندوستان میں اور افغانستان میں بھی، کابل صحابہ کے دور میں فتح ہو چکا تھا، صحیح بخاری میں حدیث ہے، سندھ سے ایک شخص حضرت عائشہ کے علاج کے لیے پہنچا، پتا چلا سندھ فتح، حضرت عائشہ کے دور میں سندھ فتح ہو چکا تھا. اسلام امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں سندھ میں داخل ہو چکا تھا، کابل افغانستان میں بھی داخل ہو چکا تھا. تو اس وقت جو لوگ جتنی نمازیں، تراویح کی جتنی رکعتیں، اور جس جس قسم کی نماز لے کر آئے، اسی وقت سے آج تک اسی طریقے سے نماز پڑھی جا رہی ہے. اور وہ لوگ وہی نماز لے کر آئے تھے جو کوفہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس نماز کا نظام قائم کیا تھا، کیونکہ کوفہ حضرت علی کا دارالخلافہ تھا، حضرت علی کی وہاں موت واقع ہوئی ہے، شہادت ہوئی حضرت علی کی وہاں پہ. تو حضرت علی کو جیسے اہل کوفہ نے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، عبداللہ بن مسعود اور 1500-2000 صحابہ کو جیسے نماز پڑھتے ہوئے اہل کوفہ نے دیکھا، مسلمانوں کی خلافت کا مرکز تھا، تو وہیں سے مجاہدین جب دنیا میں نکلے، اسی نماز کو لے کے ہندوستان میں آئے. وہی نماز آج تک ہم، جتنی تراویح کی 20 رکعتیں لے کر آئے تھے، تو وہی تراویح آج تک ہم پڑھتے چلے آ رہے ہیں، وہی نماز آج تک ہم پڑھتے چلے آ رہے ہیں. لہذا اس کے مقابلے میں اگر کوئی صحیح حدیث آ بھی جائے گی، تو یہ جو تواتر عملی کے ساتھ صحیح حدیث ہے، یہ حدیث اس کے مقابلے میں زیادہ طاقتور اور زیادہ قوی ہے. نہیں آئی بات سمجھ؟ کیونکہ حضرت علی اور عبداللہ بن مسعود نے کوفہ میں جو نماز، جن کو دیکھ کے نماز شروع کی گئی، ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ وہ نماز محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی نماز تھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ کوئی اور نماز عبداللہ بن مسعود اور حضرت علی نے کوفہ میں اس کو رواج نہیں دیا. سمجھ میں آ رہی ہے بھائی بات؟ تو یہ نماز جو ہم رفع الیدین کے بغیر پڑھ رہے ہیں، آج سے نہیں پڑھ رہے، ہمارے باپ دادا 1400 سال سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں، جب امام بخاری پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، اور یہ وہی نماز ہے جو مجاہدین لے کر آئے تھے. اس لیے میرے بھائی، آپ جس طرح سے نماز پڑھ رہے ہیں، اس پہ مطمئن رہیں، انشاءاللہ یہ قرآن حدیث کے، بولو بھائی، مطابق. اور اگر کوئی چھیڑنے کی کوشش کرتا ہے، تو ایک بات دے کے اس کو اپنا جواب دے دیا کریں، اس کے کہیں کہ اہل حق کی سب سے بڑی علامت ہے مجاہد ہونا، جہاد کرنا. سمجھ رہے آ رہی ہے بات؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا، میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق پر رہے گا اور لڑتا رہے گا. وہ آج کون لڑ رہا ہے؟ مسلمان تو لڑ رہے ہیں. یہ جتنے فرقہ پرست آپ کو ملیں گے نا، جو اس طرح کی بحثیں آپ نے چھیڑتے ہیں، ان میں کوئی بھی جہاد نہیں کر رہا. اگر کر رہے ہیں تو کشمیر میں، وہ بھی جہاد ہے، میں مانتا ہوں اس کو، پاکستان کی بقا کی جنگ ہے، لیکن وہ حکومت کروا رہی ہے گن پوائنٹ پہ زبردستی.
اور جو اس سے مبارک جہاد ہے، پاکستان میں 52 ملک آئے ہوئے لڑنے کے لیے، یہ جو جہاد ہو رہا ہے اور ایک امیر کے تحت ہو رہا ہے، اس جہاد میں ان کا کوئی کردار نہیں. روس جب آیا تھا نا جہاد کرنے کے لیے، تو اس وقت تو سارے جہاد جہاد کے نعرے لگاتے تھے، حالانکہ وہ اکیلا آیا تھا اور ایک امیر کے تحت جہاد نہیں ہو رہا تھا. 7 بڑی بڑی جماعتیں تھیں جن کے بارے میں ڈر تھا کہ ایک روس نکلا تو یہ آپس میں لڑ پڑیں گی، مگر اس وقت جہاد برحق ہے، ٹریننگ سینٹر بھی اور بسیں بھر بھر کے WERA کی بھیجی جا رہی تھی. اس لیے کیا اس جہاد کو جہاد کہتا تھا؟ آج ان تمام لوگوں کی زبانیں اس جہاد کے بارے میں بند ہو چکی ہیں، کیونکہ آپ اس جہاد کو جہاد نہیں کہہ رہے، اس کو دہشت گردی کہہ رہے، جان میں ہو رہا ہے. حالانکہ خدا کی قسم لا الہ الا اللہ، آج کا جہاد روس کے خلاف ہونے والے جہاد سے کئی گنا زیادہ مبارک ہے. روس اکیلا تھا، آج 52 ملک ہے. روس کے خلاف لڑنے والے 7 مختلف منتشر جماعتیں تھیں، آج ایک امیر کے تحت جہاد ہو رہا ہے. روس کے بھاگنے کے بعد یہ یقین نہیں تھا کہ فوراً اسلامی حکومت قائم ہو جائے گی، آج جس دن یہاں سے گیا اسی دن کے ذریعے 100% اسلامی حکومت آن میں انشاءاللہ قائم ہو جائے گی، مگر یہ لوگ اس جہاد کی طرف توجہ نہیں دیتے. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں کہ میری امت کا وہ گروہ ہمیشہ لڑتا رہے گا اور کافر اس پہ مغلوب نہیں کر سکے گا. ان کی سرزمین وہ سرزمین ہے جس کو کافر نے آج تک اپنی تلوار سے مغلوب نہیں کیا. برطانیہ آیا، مار کھا کے بھاگا وہاں سے، روس آیا، مار کھا کے بھاگا. آج 52 ملک تمام ترین ٹیکنالوجی کے ساتھ ان پہ چڑھ رہے ہیں، اور جہازوں کا مقابلہ کلاشن کوفوں سے ہو رہا ہے، ہیلی کاپٹروں کا مقابلہ پریشر کوکر والے بموں سے ہو رہا ہے، ہینگو یوریا سے جو ہے بم بنائے جا رہے ہیں. اتنے کمزور ہونے کے باوجود خدا ان 52 ملکوں کو ان کو فتح عطا فرما رہا ہے، تو خدا کی قسم یہ اس بات کی علامت ہے یہ لوگ برحق ہیں. باقی دعوے ہیں خالی اندر سے، جیسے کھوکھلے ہوتے ہیں نا کھوکھلے، اوپر اوپر سے قرآن حدیث کے دعوے ہیں. نام قرآن حدیث کا، لیبل قرآن حدیث کا ہے، عمل قرآن اور حدیث پہ نہیں ہے. جاؤ، حنفی بھی ہیں، دیوبندی بھی ہیں، ان کے ہاتھ پہ بیعت کرو اور پھر ان کے خلاف لڑو. تم کسی بھی مسلک سے تمہارا تعلق ہو، ہم تمہیں جہنمی نہیں کہتے، تم اگر رب الیدین کرتے ہو تو بھی ہمارے بھائی ہو. اور زور سے آمین کہتے ہو، حرمین کے علماء زور سے آمین کہتے ہیں، ہم نے آج تک ان کو، ہم تو ان کے پیچھے نمازیں پڑھنے میں فخر محسوس کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں آؤ، امت کو اگر متحد کرنا ہے، قرآن حدیث پر عمل کرنا ہے، ان فروئی مسائل کو چھوڑ کے تان کی وادیوں میں اپنا خون پیش کرو. جاؤ کفر کے، کافر یہ نہیں دیکھتا کہ یہ کس طرح نماز پڑھتا ہے، یہ کہتا بس نفس سے نماز پڑھتا ہے، اس کو بم سے اڑاؤ. سمجھ آ رہی ہے بات؟ وہ اہل حق ہیں کیونکہ اللہ کے دین پر قائم ہیں، اور اللہ صدیوں سے اللہ کے دین کے لیے لڑتے چلے آ رہے ہیں. آج اگر ہم جہاد نہ کرتے، خدا کی قسم پاکستان محفوظ نہ ہوتا. جو پاکستان کو بچانے کے لیے پاکستان سے محبت کرتا ہے اور پاکستان کی بقا کی جنگ لڑنا چاہتا ہے، اسے بھی چاہیے کہ وہاں جا کے اپنی خون اور مال اور جان کو پیش کرے اللہ کی راہ. اب سمجھ میں آ گیا ہوگا انشاءاللہ کچھ تھوڑا تھوڑا اہل حق کسے کہتے ہیں اور نام اور لیبل کون استعمال کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اہل حق میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. میں جو حنفی دیوبندی کا نام لے لیا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہی مسلمان ہے دنیا میں اور کوئی نہیں ہے، یہ مطلب نہیں. میں نہ اپنے نام کے ساتھ حنفی لگاتا ہوں نہ دیوبندی لگاتا ہوں. ہمارے اکابر نے بلا ضرورت ان ناموں کا اپنے ساتھ الحاق کو منع کیا ہے. اب مسلمان ہیں، ختم ہو گئی. ضرورت وہاں پڑتی ہے جہاں ضرورت ہو، ضرورت ہوتی ہے تو ہم بتا دیتے ہیں بھائی، ورنہ ہمارا نام مسلمان ہے، ہم مسلم ہیں. مسلمان اردو میں مسلم ہی کو کہتے ہیں، آئی بات سن لیں، اردو میں اس کو مسلمان کہتے ہیں. تو یہ بلا ضرورت ہم ان چیزوں کے بھی قائل نہیں ہے کہ اپنے نام کے ساتھ خام خام دم لگائی جائے، کسی دیوبندیت کی یا حنفیت کی یا بریلویت کی دم لگانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ رسول پر عمل کرتے ہیں، کوئی امام شافی کی اتباع میں کرتا ہے، کوئی امام حنیفہ کی. نام کچھ بھی رکھے، ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. تو آپ میرے بھائی کوئی بھی نام ہو آپ کا، لیکن امت کو ان چیزوں سے ہٹا کے ان چیزوں کی طرف لگاؤ. تو بیان میں نے کیا ہے، اس میں بعض لوگ ایک اشکال کرتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ نے خود اپنی تقلید سے منع کیا ہے، امام شافی نے بھی تقلید سے منع کیا ہے. تو جب وہ خود منع کر رہے تھے، پتہ نہیں کیوں ان کے پیچھے چل رہے ہیں. یاد رکھیں، امام ابو حنیفہ نے جو منع کیا نا، وہ اپنے جیسے مجتہدین کو منع کیا ہے، اپنے جیسے علماء، جاہلوں کو منع نہیں کیا انہوں نے. اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ جب انہوں نے قرآن و حدیث سے مسائل بیان کیے ہیں تو اس لیے کہ لوگ اس کی اتباع کریں. ان کو خود تو زندگی میں تھوڑے سے مسائل کی ضرورت پیش آئی ہوگی نا، باقی جو سارا علمی سرمایہ چھوڑا ہے وہ عوام کے لیے چھوڑا ہے کہ اس پر عمل کریں، اس لیے نہیں چھوڑا کہ نہیں عمل کریں اس پہ. امام شافی سے بھی منقول ہے تقلید کی مخالفت کی ہے، لیکن وہ بھی ان لوگوں کے لیے جو امام شافی جیسے عالم ہیں، جو ان جیسے نہیں ہیں ان کے لیے امام شافی کا یہ حکم نہیں ہے. اس کی سب سے بڑی دلیل یہ کہ امام شافی جب تک خود عالم اور مجتہد نہیں تھے، خود بھی تقلید کیا کرتے تھے. امام شافی کا ملفوظ ہے ایک مسئلے میں، انہوں نے لکھا ہے قلتہ تقلیدا لعطاء، یہ مسئلہ میں نے عطاء ابن ابی رباح کی تقلید میں کہا ہے. تو خود بھی تقلید انہوں نے کی ہے عطاء ابن ابی رباح کی،
رحمہ اللہ تعالی، ظاہر ہے اس مسئلے میں جس میں علم نہیں تھا۔ تو آلو پیاز ٹماٹر بیچنے والے جن بیچاروں کو جو ہے نا علم نہیں ہے، نہ حدیث کی صحت کا نہ حدیث کے ضعف کا، ان کو ہر آدمی کو مکلف بنانا کہ آپ خود سے تحقیقات کریں، حماقت ہے۔ اور آج جو عالم بھی ہیں وہ بھی پہلوں کے مقابلے میں جاہل ہیں۔ اور یاد رکھیں کسی حدیث کا صرف صحیح ہو جانا کافی نہیں ہوتا عمل کے لیے، صرف صحیح ہو جانا کافی نہیں ہوتا، حدیث پر عمل کے لیے بہت ساری شرائط ہیں۔ وہ شرائط ابھی بیان کرنے کا ٹائم نہیں ہے، کتاب اللہ کے مقابلے میں ہے یا نہیں ہے، پھر کتاب اللہ کے مقابلے میں متواتر ہے یا مشہور ہے، یہ خبر واحد ہے، یہ تو مدارس میں اتنا کچھ پڑھایا جا رہا ہے، یہ علم اتنے زیادہ اصول ہیں۔ اگر حدیث پر عمل کر دینا کافی ہوتا تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے حدیث آئی تھی کہ نبی کے زمانے میں تین طلاقوں کو ایک سمجھا جاتا تھا، مگر امام بخاری نے اس پر عمل نہیں کیا، اس کو چھوڑ دیا۔ ان کا فتویٰ یہی ہے کہ ایک وقت کی تین طلاقیں بھی تین ہی ہوتی ہیں، کیونکہ قرآن میں ایک وقت کی تین طلاقوں کو بھی تین کہا گیا ہے۔ سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ تو یہ ایک جہالت کی بات ہے، امام بخاری جس کو خود عمل نہیں کر رہے اسی اصول پہ اس کو ہم پہ تھوپا جا رہا ہے۔ تو یہ اس قسم کی ہمکانہ باتیں بھی جاہل لوگ کرتے ہیں۔ آخری بات یہ، ایک صاحب تھے انہی فرقہ پرستوں میں، قرآن حدیث کا نام بہت لیتے تھے، تو ایک دن کسی کو بتا، وہ خود بھی اسی میں تھے، کہتے ہیں مجھے کسی نے بتایا کہ پشاور میں بھی ہمارا مسلک اب الحمدللہ پھیلتا جا رہا ہے، خود بھی اسی مسلک کے تھے۔ تو ایک دم ان کے ذہن میں آیا کہ پشاور میں اسلام تو 1200-1300 سال پہلے آیا ہے، وہ کیا چیز آئی تھی پھر؟ وہ جو 1200 سال پہلے پشاور میں جو چیز آئی تھی وہ کیا تھی؟ تو آج بھی جماعت المسلمین والوں کا میسج ہے میرے پاس، ہم لوگ پھیلتے چلے آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے اب جو پھیل رہے ہیں، تو اسلام تو پھیلا پھیلایا کب سے آیا ہے؟ محمد بن قاسم کے دور میں آیا تھا، وہ کیا تھا بھائی پھر؟ ہم تو اسی دین پر ہیں جو مجاہدین لے کر آئے تھے، اور جہاد کی طاقت پہ آیا ہے وہ، ٹھیک ہے نا؟ تو اسی دین پر ہم الحمدللہ قائم ہیں۔ تو اسلام ہندوستان میں 1200-1300 سال پہلے آ چکا ہے، اور اس وقت کافی پھیل بھی چکا تھا، ٹھیک ہے نا، کافی پھیل چکا تھا۔ وہی مسلمان ہیں لاکھوں کی، کروڑوں کی تعداد میں، کروڑوں کی تعداد میں 17-18 کروڑ وہی مسلمان ہیں الحمدللہ۔ اس کے مقابلے میں جو چیز اب 15ویں صدی میں پھیل رہی ہے، یہ سمجھ لیں کہ یہ بہت زیادہ پھیل رہے ہیں یہ لوگ، ٹھیک ہے نا، ان کے پاس دلیل نہیں ہے، پھیل رہے ہیں۔ تو وہ صاحب کہتے ہیں مجھے یہ بات ایسی عجیب لگی، میں دوبارہ جو ہے نا پھر حنفی بن گیا میں دوبارہ، یہ سوچ کے کہ یہ ابھی کیوں پھیل رہا ہے، یہ تو 1400 سال سے جو چیز آئی تھی پہلے وہ کیا آئی تھی پھر؟ پشاور والے تو ہم سے زیادہ اپنے آپ کو چاند دو دن پہلے دیکھ لیتے ہیں وہ، ٹھیک ہے، اتنے پکے مسلمان ہیں۔ تو اچھا یہ بھی عجیب بات ہے، پشاور میں صرف عید بقرعید کا چاند دو دن پہلے نظر آتا ہے، شوال کا، شعبان، ہر چاند ہمارے حساب سے نظر آتا ہے۔ یہ پشاور والوں کا ایک عجیب ہی، اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے، واللہ عالم عید کے مسئلے میں۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کسی میں کوئی غلطی ہے تو وہ پورے ہی غلط ہیں۔ دیکھو صحابہ کرام میں مسائل کا اختلاف ہوا، تو صحابہ نے کوئی نئی جماعتیں نہیں بنائی ہیں کہ چونکہ یہ ہم سے الگ، میں ایک نئی جماعت بناؤں گا، ٹھیک ہے نا، اس کا نام میں جماعت المسلمین رکھوں گا، اور وہ ہے باقی سارے جہنمی۔ اختلاف ہوتا تھا تو بتا دیتے تھے۔ یاد رکھے اگر کسی کو نظر آتا ہے دیوبندیوں میں یہ چیز غلط ہے، حنفیوں میں یہ چیز غلط ہے، تو آ کے بتائے یہ غلط ہے، اس کو چھوڑ دیں، چھوڑ دیں گے ہم، نہیں چھوڑے تو اس غلطی پہ رد کرتے رہے، نئی جماعت نہ بنائیں، یہ فرقے نہیں بنائیں۔ ایک صاحب نے مجھے فون کیا، امام حنیفہ نے کہا ہے کہ 2.5 سال تک ماں بچے کو دودھ پلائے گی، جبکہ قرآن کہہ رہا ہے 2 سال تک پلائے گی، تو امام مذہب غلطی سارے قرآن کے خلاف۔ میں نے کہا آپ کو یہی نہیں پتا کہ حنفی اس بارے میں فتویٰ امام صاحب کے قول پہ دیتے ہی نہیں ہے، صحیح نا، حنفیوں کے ہاں یہی فتویٰ ہے کہ 2 سال سے زیادہ دودھ پلانا حرام ہے۔ تو آگے محبت سے بتا دو ہم چھوڑ دیں گے اس کو، بھائی قرآن حدیث کے خلاف وغیرہ، صرف چیخ میں چلانے کی، نیا مسلک بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ ساری امام حنیفہ کی باتیں حنفیوں نے بھی نہیں لی ہیں، بعض باتوں کو چھوڑا بھی ہے ان کی، لیکن یہ علماء کا کام ہے کس بات کو چھوڑا جائے کس کو لیا جائے، عامی آدمی کو اس کی اجازت نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، امت کو متحد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جو چیز پہلے 1200 سال پہلے آئی تھی نا، ٹیپو سلطان، محمود غزنوی، یہ سارے حنفی تھے جو ہندوستان کے مسلمانوں کو بچانے کے لیے جہاد کرتے تھے، صحیح ہے نا، تو ہمیں بچایا ان لوگوں نے، اس وقت تو یہ کوئی بھی ان جماعتوں میں سے کوئی بھی جماعت نہیں تھی۔ ٹیپو سلطان کا نام سنا ہوگا نا، محمود غزنوی نے، وہ سارے ایسے ہی نماز پڑھتے تھے جیسے ہم پڑھ رہے ہیں، انہوں نے اسلام کو اس دنیا میں ہندوستان میں بچایا بھی اور پھیلایا بھی اور جہاد بھی کیا۔ ان کے طریقے کو ہم چھوڑ دیں اور ان سب کو گمراہ سمجھنا شروع کر دیں، 15ویں صدی کے پیداوار کو ہم سمجھیں گے یہ آج ہمارے سامنے جدید اسلام لے کر آ رہے ہیں، یہ بدعت ہے۔ ہماری نماز بدعت اگر ہوتی ہے تو ان کے تو پوری جماعت ہی بدعت ہے۔ کہتے ہیں تمہاری تقلید 4th صدی کی پیداوار ہے، میں کہتا ہوں جماعت المسلمین 15ویں صدی کی پیداوار ہے، ٹھیک ہے نا، 15ویں صدی کی پیداوار۔ تو اللہ تعالیٰ ان فرقوں سے ہمیں بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اختلافی مسائل حرمین میں جاتے ہیں، وہ رفع الیدین کر کے نماز پڑھتے ہیں، نہ وہ کبھی ہمیں چھیڑتے ہیں نہ ہم کبھی انہیں چھیڑتے ہیں، محبت سے رہ رہے ہیں، ہمیشہ سے ایسے رہ رہے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔